اسے کھولنے کے بعد پہلے سائن ان کیجیے، پھر اپنی تفصیلات درج کیجیے۔ ٹیسٹ کے ذریعے 4-ڈیجٹ کوڈ موصول ہونے کے بعد اسے درج کیجیے اور گو کا بٹن دبا دیجیے، آپ آن لائن ہو جائیں گے۔ سائن ان کا پروسیس کمپلیٹ ہونے کے بعد آپ روڈ پر ہیں اور رائڈ کے منتظر ہیں۔ سفر کی درخواست موصول ہونے کے بعد یہ ضروری ہے کہ آپ 15 سیکنڈ کے اندر سواری کو قبول کریں۔ سفر کو قبول کرنے کے بعد نیویگیٹ کا بٹن دبائیں، پک اپ پوائنٹ پر پہنچنے کے بعد ٹرپ شروع کریں، اور سفر شروع کرنے کے بعد نیویگیٹ کا بٹن دبائیں۔ دیر یا کنفیوژن کی صورت میں آپ ان ایپ چیٹ کے ذریعے رابطہ کر سکتے ہیں، کانٹیکٹ کا بٹن دبائیں اور مسافر سے ایپ کے ذریعے رابطہ کریں۔ جب آپ سواری کے مقام پر پہنچیں تو کنفرم یو ہیو ارائیوڈ کا بٹن دبائیں۔ کال کرنے سے ہمیشہ گریز کریں۔ اگر 5 منٹ تک مسافر نہیں آتا، صرف تب ہی آپ ان کو کال کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، سفر شروع کرنے کے لیے سٹارٹ ٹرپ کا بٹن دبائیں۔ اگر مسافر نیویگیشن کو ترجیح دے تو بٹن دبا کر منزل کو تلاش کریں۔ گوگل میپ کا استعمال کرتے ہوئے جب آپ مسافر کی منزل پہ پہنچ جائیں اور آخر میں بٹن دبا کر اوبر ایپ میں واپس آ جائیں۔ منزل پر پہنچنے پر کلیکٹ کیش کا بٹن دبائیں، اسکرین پر لکھے ہوئے کرائے کو وصول کریں اور کمپلیٹ کا بٹن دبائیں۔ کرائے کی تفصیلات جاننے کے لیے سی مور کا بٹن دبائیں۔ مسافر کی ریٹنگ کریں اور ریٹ رائڈر کا بٹن دبائیں۔